तथाकथित मुसलमानों का एक गिरोह मुसलमानों का ही धर्मांतरण करा रहा है। देश भर में मुसलमान इस गिरोह के निशाने पर हैं। गिरोह की एक टीम ने पश्चिमी उत्तर प्रदेश व उत्तराखंड में पैर पसार लिए हैं, जिससे मुस्लिम उलेमा की चिंताएं बढ़ गई हैं। पिछले दिनों उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में मुसलमानों ने इस गिरोह के 4 लोगों को पकड़कर पुलिस के हवाले किया था, जबकि 5 दीवार कूदकर भाग गए थे। इस गिरोह को लेकर मुसलमानों में इतना गुस्सा था कि पुलिस पकड़े गए लोगों को बड़ी जद्दोजहद के बाद भीड़ से छुड़वा कर ले गई थी। गिरोह ने देहरादून में रह रहे बिजनौर के कुछ मुसलमानों को गुमराह करके अपने साथ मिला लिया है। इन बिजनौर के लोगों ने ही देहरादून में अपने घरों में इन्हें शरण दी थी। भीड़ ने इन्हें देहरादून की आज़ाद कॉलोनी से बिजनौर के लोगों के घरों से ही पकड़ा था। पहले आप इस गिरोह के लोगों के पकड़े जाने पर देहरादून के मुफ्ती रईस अहमद साहब ने क्या कहा वो सुनिए, फिर न्यूज़ एक्शन आपको पूरी कहानी बताएगा। दरअसल आज यहाँ हमारी आज़ाद कॉलोनी नज़दीक ISBT देहरादून में एक गिरोह है जो लोगों को कन्वर्टेड करता है और एक नया मज़हब शुरू किया है, शकीली मज़हब। जिस तरीके से राम रहीम ने ऐलान किया था कि मैं 11वां गुरु मैं हूँ और उस पर पब्लिक में जो हंगामा हुआ था और फिर उसकी धरपकड़ शुरू हुई थी, ठीक इसी तरीके से एक शकील नाम का आदमी जो बिहार का रहने वाला, उसके बाप का नाम हनीफ है और उसको मिला के कहते हैं शकील बिन हनीफ। वो औरंगाबाद में अपना सेंटर चलाता है और न जाने उस पर कहाँ से फंड आता है और उसने पूरे मुल्क में इस तरीके से जो है बात चलाई है कि भाई मैं इमाम मेहदी हूँ और इमाम मेहदी गज़वा हिंद करेगा। ये मामला सिर्फ मोहल्ले का नहीं, सिर्फ शहर का नहीं, ये मामला हमारे मुल्क से जुड़ा हुआ है। ये मामला हमारी शरीयत से जुड़ा हुआ है। हम झूठे आदमी को कैसे जो इमाम मेहदी मान लें? इसमें बाज़ वकील या बाज़ पुलिस वालों को बिल्कुल लाबलद हैं जो जानते भी नहीं है कि डेफिनेशन क्या है, शकीलियत क्या है, इसका नतीजा क्या है और क्या मसाइल इसके पीछे छुपे हुए हैं। ये हमारे मुल्क की सेफ्टी सिक्योरिटी का भी मसला है और ये हमारी शरीयत और कुरान का भी मसला है। मुसलमान इसको लेकर तकरीबन 1 साल से इनके पीछा ताक़ुब कर रहे हैं, लेकिन न जाने इनको किसकी शय हासिल है। ये पूरे शहर में इस तरीके से अलग अलग लोगों को बैत लेते हैं और जब आदमी इनके हाथ पर बैत ले लेता है, मौत पर बैत, और वो कहता है कि हाँ मैंने शकील बिन हनीफ को इमाम मेहदी मान लिया, तो फिर उसको ये फंड देते हैं और उसे अपना आदमी मान करके ये उसको अपने साथ साथ रखते हैं, प्रोडक्शन देते हैं, पैसा देते हैं, घर देते हैं और उसको इस तरह से जो है लुभाते हैं कि तू जिस तरीके से मोहम्मद रसूलुल्लाह के शिष्य सहाबी थे कि तुम भी इसी तरीके से स्वर्ग में जाओगे और जितना भी तुम सताए जाओगे उतना ही तुम्हारे अजर मिलेगा, यानी तुम्हें स्वर्ग मिलेगी। इस तरीके से लोगों को अपनी आइडेंटिटी छुपा करके, जबकि ये मुसलमान नहीं है, मुसलमान जैसे नाम है, मुसलमान जैसे चेहरे हैं, आइडेंटिटी छुपा करके मुसलमानों के घरों को बर्बाद कर रहे हैं, छोटे छोटे स्कूल के बच्चों को टारगेट कर रहे हैं और उनको इस बात पर बैत लेने पर मजबूर कर रहे हैं कि तुम शकील बिन हनीफ को ईसा मसीह मान लो, शकील बिन हनीफ को मसीह मऊद इमाम मेहदी मान लो। इमाम मेहदी कौन है? इमाम मेहदी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मत के वो ऐसी शख्सियत हैं जो जिनका नाम मोहम्मद होगा, जिनके बाप का नाम अब्दुल्ला होगा, अरब होंगे। लेकिन शकील बिन हनीफ का ये दावा पूरी दुनिया में ढोल की तरह झूठा साबित हो रहा है और लोग इसके हाथ पर बैत ले रहे हैं, गज़वा हिंद की बैत ले रहे हैं और लोग मौत पर बैत ले रहे हैं और इमाम मेहदी ईसा मसीह होने के उसके ऊपर बैत ले रहे हैं, जो पूरे शहर हमें नहीं बल्कि पूरे मुल्क के लिए बेचैनी का बाइस बना हुआ है। आपको बता दें कि इस्लाम धर्म के अनुसार क़यामत के करीब अरब मुल्क में इमाम मेहदी आएंगे। मुसलमान उनका नेतृत्व स्वीकार करेंगे। इसी मान्यता के मद्देनजर दरभंगा बिहार के शकील बिन हनीफ ने खुद को इमाम मेहदी घोषित कर दिया है। यही नहीं, वह खुद को ईसा मसीह और क्रिश्चियंस का अवतार भी बताता है। शकील बिन हनीफ ने खुद को सच्चा बताते हुए अलग शकीली फ़िरका चला दिया है। शकील बिन हनीफ ने महाराष्ट्र के औरंगाबाद में अपना शानदार मरकज़ खोल लिया है, जहां से वह मुसलमानों को गुमराह कर उनके धर्मांतरण की गतिविधियां देश भर में संचालित कर रहा है। शकील बिन हनीफ ने पश्चिमी उत्तर प्रदेश व उत्तराखंड की जिम्मेदारी मुस्तफ़ा और जुनैद को दी है। मुसलमानों को गुमराह करके इस्लाम से फेरने और उनका ईमान ख़राब करने के लिए ये लोग उन्हें अच्छा खासा मकान और मोटा पैसा देने का लालच देते हैं। मुस्तफ़ा व जुनैद पिछले करीब 6 माह से देहरादून में काम कर रहे थे। इन्होंने देहरादून में रह रहे बिजनौर जनपद के सलीम कुरैशी, मकबूल कुरैशी, दानिश छिप्पी, जैद छिप्पी और शादाब आदि लोगों को गुमराह करके अपने गिरोह में शामिल कर लिया है। मुस्तफ़ा और जुनैद
پہلے لوگوں کو اپنے ہاتھ پر بیعت دلاتے ہیں اور پھر انہیں اورنگ آباد کے شکیلی مرکز میں شکیل بن حنیف کے پاس لے جا کر ان کا دھرمانترن کرا دیتے ہیں۔ پکڑے گئے گروہ کے لوگوں کو دہرادون پولیس نے کئی دن تک حراست میں رکھا، ان سے گہن پوچھ تاچھ کی گئی، ان کا شانتی بھنگ کی آشنکا میں چالان بھی کر دیا گیا۔ بعد میں دہرادون کے امام سنگٹھن نے اس کے خلاف مقدمہ بھی درج کرایا۔ مقدمے کی تفتیش ابھی جاری ہے۔ فی الحال گروہ کے لوگ انڈر گراؤنڈ ہیں۔ دہرادون کے مفتی رئیس احمد صاحب اور بجنور کے مفتی عبید الرحمان صاحب نے مسلمانوں سے اس مدعے پر کیا اپیل کی ہے، انہی کی زبانی سنتے ہیں۔ یہاں سالوں سے ایک عجیب و غریب فرقے کا حملہ ہے اتراکھنڈ دہرادون میں، جس کو شکیلی کہا جاتا ہے۔ شکیل یہ حنیف کا لڑکا ہے، دربھنگہ بہار کا رہنے والا ہے۔ یہ مہاراشٹر میں اورنگ آباد میں اپنا مرکز بنا کے رہ رہا ہے۔ اس کا دعویٰ ہے کہ میں امام مہدی ہوں، اور دوسرا دعویٰ اس کا جھوٹ یہ ہے کہ میں ہی عیسیٰ مسیح ہوں، اور بعض موقعوں پر مرزا غلام احمد قادیانی کی جگہ یہ کرشن اوتار کا بھی دعویٰ کرتا ہے۔ تو یہ کچھ دنوں سے اس کے کچھ گرگے یہاں دہرادون میں پنپ رہے ہیں، نہ جانے کس کا سنرکشن ہے۔ ہم لوگ ان کے تعاقب میں تھے کہ یہ کہیں رنگے ہاتھوں تبلیغ کرتے ہوئے یا کوئی واردات کرتے ہوئے پکڑے جائیں۔ تو ابھی یہ 3 دن پہلے، یعنی ابھی جولائی میں جو ہے یہ لوگ پکڑے گئے ہیں، اور ہم نے ان کو رنگے ہاتھوں پکڑ کر کے پولیس کو دیا ہے، جس میں سے 4-5 لوگ مقبول قریشی اور سلیم بھائی قریشی یہ لوگ، اور ان کے دیگر جو انیہ ساتھی ہیں وہ بھاگ گئے پیچھے سے دیوار کود کر، اور 4 لوگ پکڑے گئے ہیں۔ تو میری لوگوں سے اپیل ہے کہ یہ امام مہدی ایک الگ شخصیت ہے، اور عیسیٰ مسیح اللہ کے نبی ہیں جو قرب قیامت کے قریب زندہ زمین پر اتارے جائیں گے۔ ان کے دھوکے سے لوگ بچیں اور ان کو پہچانیں۔ جب بھی کہیں کسی سے گفتگو کرتے ہوئے، وہ دیکھنے میں ہمارے جیسے ہوتے ہیں، داڑھی ہوتی ہے، ٹوپی ہوتی ہے، دیکھنے میں نام مسلمان ہوتا ہے، لیکن یہ مسلمان نہیں ہے۔ ان کا بائیکاٹ لازم ہے، ان سے مصافحہ ناجائز ہے، ان کی دعوت ناجائز ہے، جب تک کہ یہ توبہ نہ کر لیں۔ یہ دھم پریورتن کراتے ہیں، اور نہ جانے کس کے شنکشن میں یہ لوگ کام کرتے ہیں۔ الحمدللہ ہماری ٹیم نے ان کو پکڑا ہے، پکڑ کے پولیس کو دیا ہے۔ پولیس نے اچھی کارروائی کی ہے۔ میں اتراکھنڈ پولیس کا جو ہے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس ہتھیار بند گروہ جو امام مہدی کے ساتھ غزوہ ہند کی تیاری میں لگے ہیں، جو ملک کی سالمیت کے لیے خطرہ ہیں اور سماج کے لیے بھی ایک طرح سے بدنما داغ ہیں، مسلمانوں کی بدنامگی کا باعث بنے ہوئے ہیں، لوگوں کا ایمان اچک رہے ہیں۔ جب ایمان خراب کر دیتے تو ان کا نکاح بھی ٹوٹ جاتا ہے۔ میری لوگوں سے اپیل ہے کہ ان کے خطرات کو محسوس کریں، اور جب یہ کہیں کوئی ایسا آدمی آپ کو گفتگو کرتا ہوا ملے کہ بھئی آپ جو ہیں امام مہدی آ گئے ہیں، اور عیسیٰ مسیح آ گئے ہیں، اور لوگ انتظار میں، فوراً اس کو سمجھ جائیں کہ یہ شکیلی ہے، اور یہ شکیلی فرقے کا آدمی ہے، شکیل بن حنیف کا ماننے والا ہے۔ اس کو پکڑیں، اس کے خلاف پولیس میں جو ہے کمپلین کریں کہ یہ ہمیں مسیحیت کی طرف لے کے جا رہا ہے، اور یہ کنورٹ کر کے ہمیں عیسیٰ مسیح جو جھوٹے عیسیٰ مسیح ہیں جو اورنگ آباد میں، ان کے اوپر جو ہے ایمان لانے کے لیے دباؤ ڈال رہا ہے۔ انشاءاللہ پولیس فوراً کارروائی کرے گی۔ اتراکھنڈ، اتر پردیش اور آس پاس کے صوبوں اور ضلعوں سے اپیل کرتا ہوں کہ ان سے بچیں اور لوگوں کو بچائیں۔ السلام علیکم۔ میں مفتی عبید الرحمان بجنور کا رہنے والا ہوں۔ میرے والد مفتی عزیز الرحمان صاحب تھے۔ میں نے ایک خبر مختلف نیوز چینلوں پہ پڑھنے کو ملی، جس میں شیطان شکیل احمد، جو اپنے آپ کو مسلمان ہونے کا بھی دعویٰ کرتا ہے، مسلمان ہونے کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی دعویٰ کرتا ہے کہ میں امام مہدی ہوں۔ دوسری بات یہ بھی کہتا ہے کہ میں عیسیٰ علیہ السلام بھی ہوں۔ تو لہٰذا پڑھے لکھے سمجھدار آدمی اس جو ایسی اوچھی حرکتیں کرتے ہیں، اوچھے بیانات دیتے ہیں، یا تو ان کا دماغی پاگل پن ہے۔ لہٰذا جن لوگوں کا دماغی پاگل پن ہوتا ہے، ان لوگوں کو اس کی باتوں میں نہیں آنا چاہیے، کیونکہ دہرادون میں اس گروہ کے کچھ آدمی پکڑے گئے ہیں، کچھ بھاگ گئے ہیں۔ تو لہٰذا میں نے یہ ضرورت سمجھی کہ سمجھداری کا زمانہ، اب آج وہ زمانہ نہیں ہے جو پہلے زمانہ تھا، لوگوں کو سمجھ نہیں تھی۔ آج جو ہے لوگوں میں سمجھ ہے، جاگرکتا ہے، پڑھے لکھے زیادہ آدمی آج ہو چکے ہیں۔ تو لہٰذا یہ جاہلوں والی باتوں میں کسی کو نہیں آنا چاہیے، اور اس قسم کے آدمی کو اگر کوئی ملے بہکا میں، پولیس کے حوالے کر دینا چاہیے۔ یہ شیطان ہے، اور شیطان ہی ایسا دعویٰ کر سکتا ہے، مسلمان ایسے خراب دعوے، جھوٹے دعوے نہیں کر سکتا۔ تو میں تمام مسلمانوں سے یہ گزارش کرتا ہوں، اس قسم کے خیالات دماغ میں لانا یہ ایمان کو کمزور کرتا ہے۔ تو لہٰذا ایسی باتیں سننی بھی نہیں چاہیے، اور
کے بہکاوے میں بھی نہیں آنے چاہیے. یہ وہ زمانہ نہیں ہے جو پہلے زمانہ تھا کہ لوگ پوچھنے جا. آج ہر آدمی اپنی جگہ بہت قابل ہے. بس میں یہی گزارش کر رہا ہوں کہ اس کے بہکاوے میں نہ آئے، اور اگر اس قسم کا کوئی آدمی اس کی تبلیغ کرتا ہوا ملے اس کو پولیس کے حوالے کر دینا چاہیے. Like, share and subscribe. Thanks for watching, like and comment.